بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیارے بچوں السلام علیکم۔ آج اپنے پیارے بچوں کو جو چیز انٹروڈیوس کرنے جا رہے ہیں وہ پارٹ ون کے بچوں کے لیے بہت ہی زیادہ یوزفل ثابت ہوگی، کیونکہ ہمارے نوٹ میں چار پلے ہیں، چاروں پلے کے ملٹی آنسر بنائے، ایک ایک آنسر ہے، اور اس میں ہم یہ سم تھنگ ٹو ٹاک اباؤٹ جو پلے ہے اس کو ہم نے اردو سے انگلش میں آپ کے سامنے ٹرانسلیٹ کرنا ہے، اور پھر آپ کو دیکھیں گے کہ کتنا ایزی لگے گا ہمارے جسٹ ایک لیکچر میں ہی، انشاءاللہ یہ آپ کے فگر ٹپس میں آئے گا۔ پیپر میں تقریباً 90% اس کا کوشچن کا آنسر جو آتا ہے، تو کوئی بھی کوشچن سم تھنگ ٹو ٹاک اباؤٹ کا پیپر میں آئے گا آنسر یہی ہوگا۔ اب دیکھتے ہیں ایلن فیلپورٹ نے اس ڈرامہ سم تھنگ ٹو ٹاک اباؤٹ کو ایک خوبصورت انداز میں لکھا ہے، یہ پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس کا فکر ہے۔ ایلن فیلپورٹ ہیز ریٹن دس پلے، پہلے جو ٹینس کا فارمولا ہوتا ہے اس کو، اس کے بعد جو اضافی چیز ہوتی ہے اس کے بعد میں، جیسے کہ ایلن فیلپورٹ ہیز ریٹن دس پلے، ایلن فیلپورٹ نے اس ڈرامے کو لکھا ہے، کون سے ڈرامے کو؟ استعمال کرتے ہیں، اس کا فارمولا ہوتا ہے سبجیکٹ کینوڈ ہیلپ ورب کی فرسٹ فارم پلس آئی این جی، اور اپڈیٹ دیکھیں، ہمارا سوچے بغیر گزارا نہیں، وی کینوڈ ہیلپ تھنکنگ، آپ کا امتحان پاس کیے بغیر گزارا نہیں، یو کینوڈ ہیلپ پاسنگ دا ایگزامینیشن، تو یہ یوز یہاں پہ آ رہا ہے، اس کا پڑھنے والا ہم سے بغیر نہیں رہ سکتا، اٹس ریڈر کینوڈ ہیلپ لافنگ، اس کا پڑھنے والا ہنسے بغیر نہیں رہ سکتا، اس کو پڑھنے کے بعد اس میں ایک ٹیکنیکل پوائنٹ آ گیا ہے، جب بھی کوئی پروپوزیشن آئے جیسے آفٹر کا، اس کے بعد نیکسٹ جب ورب آئے گا تو اس وقت کے ساتھ آئی این جی کا اضافہ ہوگا آفٹر ریڈنگ اٹ، اٹس ریڈر کینوٹ ہیلپ لافنگ، اس کا پڑھنے والا ہنسے بغیر نہیں رہ سکتا، اسے پڑھنے کے بعد آفٹر ریڈنگ اٹ۔ نیکسٹ دیکھیں اس ڈرامے میں، اس ڈراما یا اس پلے پما ہمیں بتایا جاتا ہے پریزنٹ انڈیفینٹ کا پیسیو کا فکر ہے، وی آر ٹولڈ، ہمیں بتایا جاتا ہے کہ وولف لندن کا سب سے بدنام نقب گن لارڈ ہنٹر کے گھر میں داخل ہوتا ہے، پریزنٹ انڈیفینٹ کا فکر ہے ڈیتھ، وولف، وولف کون؟ لندن کا سب سے بدنام نقب گن، مطلب چور بھی کہہ سکتے ہیں، لندن کا سب سے بدنام چور، دا موسٹ نوٹوریس برگلر بھی کہہ سکتے ہیں، نوٹوریس تھیف، لندن کا سب سے بدنام چور انٹرز لارڈ ریچسٹر ہاؤس، لارڈ ریچسٹر گھر میں داخل ہوتا ہے، جب ورب اور آبجیکٹ جڑتے ہیں درمیان میں کوئی پروپوزیشن یوز نہیں ہوتی، انٹرز داخل ہوتا ہے کہاں؟ لارڈ ریچسٹر کے ہاؤس، لارڈ ریچسٹر ہاؤس، لارڈ ریچسٹر کے گھر میں داخل ہوتا ہے، وہ جانتا ہے پریزنٹ انڈیفینٹ کا فکر ہے، ہی نوز، وہ جانتا ہے کہ لارڈ ریچسٹر اپنے خاندان کے افراد کے لیے اپنی الماری میں کرسمس کے تحائف رکھ چکا ہے، پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس کا فکر ہے، ہی نوز دیٹ لارڈ ریچسٹر ہیز پلیس، پلیس کا مطلب کیا رکھنا، لارڈ ریچسٹر ہیز پلیسڈ، لارڈ ریچسٹر رکھ چکا ہے کرسمس گفٹ، ہیز پلیسڈ کرسمس گفٹ، کرسمس کے تحائف رکھ چکا ہے اپنی الماری میں، ان ہیڈ سیف اپنے خاندان کے افراد کے لیے، فار دا ممبر آف ہز فیملی، فار دا ممبر آف ہز فیملی۔ نیکسٹ دیکھیں، کیونکہ لارڈ ریچسٹر اور اس کا خاندان ایک بے مزہ اور غیر دلچسپ زندگی گزار رہے ہوتے ہیں، اس میں ایک یوز آ گیا، جب کسی فکر کے دو حصے ہوں، پہلے حصے میں کیوں کے کلفظ آ جائے، دوسرے حصے میں اس لیے کلفظ آ جائے،
تو کیونکہ کی انگریزی پیکار بھی ہوتی ہے اور ایس بھی ہوتی ہے، اس کے بعد اس لیے کی انگلش کاما ہوتی ہے، نہ آپ ایڈیفائی لگا سکتے نہ سو نہ دیر فور، اگر وہ لگائیں گے تو گرامیٹکلی اتنا غلط ہو جائے گا۔ پھر دیکھیں بیکاز یا ایز لارڈ رچسٹر اینڈ ہز فیملی، لارڈ رچسٹر اس کا خاندان آل لیڈنگ گزار رہے ہوتے ہیں، اڈل اینڈ ان انٹرسٹنگ لائف، آل لیڈنگ اڈل، جب دو آبجیکٹ کے درمیان اور آ گئے تو اور سے پہلے والے آبجیکٹ کو پکڑیں گے، گزارے ہوتے کیا ایک بے مزہ اور غیر زندگی، اڈل اینڈ ان انٹرسٹنگ لائف، ایک بے مزہ اور غیر دلچسپ زندگی گزار رہے ہوتے ہیں، اس لیے وہ اپنے گھر میں اور کی اماں کو خوش آمدید کہتے ہیں، اس لیے کہ نیچے ہوگی کوما، دے ویلکم، وہ خوش آمدید کہتے ہیں، دے ویلکم وولف، وہ وولف کو، وہ وولف کی اماں کو، دے ویلکم دی ارائیول آف وولف، وہ وولف کی اماں کو خوش آمدید کہتے ہیں، دے ویلکم دی ارائیول آف وولف، وہ وولف کی اماں کو خوش آمدید کہتے ہیں اپنے گھر میں، ان دیئر ہاؤس، ان دیئر ہاؤس، نیکسٹ دیکھیں، اور اسے خدا کی رحمت خیال کرتے ہیں، اینڈ کنسیڈر ہم، اور اسے خیال کرتے ہیں خدا کی رحمت، بلیسنگ آف، ا بلیسنگ آف گاڈ، ا بلیسنگ آف گاڈ، اور اسے خدا کی رحمت خیال کرتے ہیں۔ نیکسٹ دیکھیں، سب سے پہلے رچسٹر کا بیٹا سڈنی لائبریری میں داخل ہوتا ہے، پریزنٹ افریقہ فکر ہے، فرسٹ آف آل رچسٹر سن سڈنی، رچسٹر سن سڈنی، رچسٹر کا بیٹا انٹرز دی لائبریری، اب بی اے کی انگریزی نہیں ہوگی کیونکہ جب ورب اور آبجیکٹ جڑتے ہیں تو کوئی پریپوزیشن یوز نہیں ہوتی، انٹر دی لائبریری، لائبریری میں داخل ہوتا ہے، جب وہ الماری کو کھولنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے، پریزنٹ کنٹینیوس کا فکر ہے، when wolf is trying, جب وہ کوشش کر رہا ہوتا ہے کس چیز کی، to open the safe, try کے بعد next اگر کوئی ورب آئے گا تو اس ورب سے پہلے ہم to یوز کریں گے، trying کوشش کر رہا ہوتا ہے، to open the safe الماری کو کھولنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے، بعد میں اس کی ماں لیڈی رچسٹر بہن لیٹس باورچی، باورچی جسے کک، کک پرسٹن انکل میں شو اور رچسٹر آتے ہیں، پہلے ڈیفرنٹ فکر ہے، بعد میں لیٹر آن ہز مدر لیڈی رچسٹر کوما سسٹر لیٹس کوما کک پرسٹن کوما انکل بی شاپ، انکل بی شاپ اینڈ رچسٹر آتے ہیں، کم کم پہ فکر ختم ہونا آتے ہیں، وہ بھی الماری کے کھولنے کے عمل کو دیکھتے ہیں، پریزنٹ انڈیفینٹ کا فکر فکر ہے، دے آلسو واچ، جب کسی چیز کو ٹکٹکی لگا کر دیکھا جائے تو اس کے لیے ہم سی یوز نہیں کریں گے، واچ دے آلسو واچ، وہ بھی دیکھتے ہیں الماری کھولنے کے عمل کو، عمل کہتے ہیں ایکٹ، دا ایکٹ، ایکٹ کے ساتھ ہمیشہ ہی پروپوزیشن فارم، اور پروپوزیشن کے بعد جب بھی ورب آئے گا یہ بھی اضافہ ہوگا، دے آلسو واچ دی ایکٹ آف اوپننگ دا سیف، دے آلسو واچ دا ایکٹ آف اوپننگ دا سیف، وہ بھی الماری کے کھولنے کے عمل کو دیکھتے ہیں، اس کے بعد جو باقی حصہ ہوگا وہ اپنے ہمارے نوٹس میں دیکھ سکتے ہیں، اگر آپ خواہش کریں گے تو باقی حصہ بھی اسی طرح ہم اردو سے انگلش میں ٹرانسلیٹ کر دیں گے، ہماری پوری کوشش ہوگی کہ اسٹوریز جو کمپلیکیشن پیدا کرتی ہیں اسٹوڈنٹ کے لیے، جو ہم نے ملٹی بنائی ہوئی ہے، وہ بھی انشاءاللہ ہم ویڈیو میں ہی آپ کو پرووائڈ کریں، اور ہماری پوری کوشش ہوگی کہ پیپروں سے پہلے پہلے ہم وہ چیزیں اسٹوڈنٹ کو پرووائڈ کر دیں کہ ہمارا کوئی بھی بچہ فیل نہ ہو، اور انشاءاللہ اللہ کے حضور دعا کرتے ہیں، اور انشاءاللہ امید بھی کرتے ہیں کہ ہم شروع ہوں گے، آپ کو بالکل ہمت نہیں آ رہی، آپ کو گھبرانا نہیں ہے، ابھی اتنا وقت ہے کہ آپ کی سوچ سے بھی اچھی تیاری ہو جائے گی۔